میرے قائد کے مصروف نعت خوں شاید احسان عکس کو دعوت سخن دیتے ہیں جو تشریف لائے اور اپنے نعت دربار رسالت میں پیش کریں ہمارے پاس 45 ہے ہاں اگر ترنم سے گریش کر لیں تو ٹائم ہو جائے نہیں آتا شیر کم کر دیں ترنم سے شیر کم کرو چار پانچ شیر میں پیش جی بالکل کی اجازت سر کی اس لحاظ سے تازہ ہے کہ تین چار ہی لوگوں نے سنا ہوگا گھر کا ایک گھر جس میں ہے جلوہ گر ایک خیر النساء ایک خیر البشر خیر کا ایک گھر جس میں ہے جلوہ گر ایک خیر النساء ایک خیر البشر ایسی دختر جہاں میں نہ ایسا پدر ایک خیر النساء ایک خیر البشر ایسی دختر جہاں میں نہ ایسا پدر ایک خیر النساء ایک خیر البشر دیکھ اے آسمان غور سے ایک نظر ناز کرتا ہے تو اپنے ایک چاند پر اور سے ایک نظر ناز کرتا ہے تو اپنے ایک چاند پر اے ہماری زمین پر تو دو دو قمر ہماری زمین پر تو دو دو قمر ایک خیر النساء ایک خیر البشر اور ان کا جو ہو گیا خیر اس کی ہوئی ان سے جو مل گیا خیر اس کو ملی کیونکہ ہے دہر میں خیر کے دو ہی در خیر کے دو ہی در ایک خیر النساء ایک خیر البشر عورتیں ڈھونڈ زہرا کے نقش قدم مرد نقش کفے پائے شاہ امم ساری امت کو کافی ہے دو راہ بر عورتیں ڈھونڈ سہارا کے نقش قدم مرد نقش کفے پائے شاہ امم ساری امت کو کافی ہے دو راہ ایک خیر النساء ایک خیر البشر پوری پڑھے میرا ٹائم آپ کے لیے میرا تو کیا تمہارے لیے میں خیر النساء ایک خیر البشر وہ کیسا دکھتا ہے وہ
رب پتا ہے انہیں ہونے والا ہے کیا سب پتا ہے کیسا دکھتا ہے وہ رب پتا ہے انہیں ہونے والا ہے کیا سب پتا ہے انہیں دونوں عالم کی رکھتے ہیں دونوں عالم کی رکھتے ہیں دونوں خبر ایک خیر النساء ایک خیر البشر اس سختیاں ہیں سبھی پر کڑی حشر میں ہر کسی کو ہے اپنی پڑی حشر میں ہے کسی کا کہاں کوئی چارہ مگر ہر کسی کو ہے اپنی پڑی حشر میں ہے کسی کا کہاں کوئی چارہ مگر ایک خیر النساء کوئی حسن عمل تو نہیں ہے مگر حشر میں پھر بھی لگتا ہے وہ معتبر کوئی حسن عمل تو نہیں ہے مگر حشر میں پھر بھی لگتا ہے وہ معتبر نام لکھے ہیں دو عکس کے قلب دیکھے آسمان غور سے ایک نظر ناز کرتا ہے تو اپنے ایک چاند پر ہے ہماری زمین پر تو دو دو قبر ایک خیر النساء ایک خیر النساء